اللہ الرحمن الرحیم. نماز میں اگر شک پیدا ہو جائے, رکعت میں مثال کے طور پہ دو رکعت پڑھے ہیں یا تین رکعت ہوئی ہے, شک ہو جائے, یا اسی طرح جو ہے نماز میں کسی سجدے میں شک ہو جائے کہ آپ دو سجدہ کیے ہیں یا تین سجدہ کیے ہیں, یا رکوع میں جو ہے شک ہو جائے کسی طرح, تو کیا کریں گے اگر شک ہو جائے نماز میں؟ سب سے پہلے یہ سمجھ لیجئے گا, میں یہاں پر آپ کو مکمل تفصیل سے بتاؤں گا, مکمل تفصیل سے, اور ایک ایک جزئیے پہ نظر ڈالوں گا. جیسا کہ میں پہلے حوالہ دے دیتا ہوں, علیہ سنن میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 176 پہ, اور مجمع الزوائد میں حدیث نمبر 2923 ہے, مسلم شریف میں حدیث نمبر 1300, ترمذی شریف میں حدیث نمبر 398 کھول کر دیکھیے گا, یہ باتیں مل جائیں گی. نماز میں اگر سنن میں, سنت کے ادا کرنے میں یا پھر جو ہے کوئی مستحبات کے ادا کرنے میں شک ہو جائے, تو پھر اس شک کا کوئی اعتبار نہیں ہے, اس کو جو ہے ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ کوئی ضروری نہیں تھے. لیکن اگر شک ہو جائے واجبات میں, فرائض میں یا رکعتوں میں اگر شک ہو جائے, تب جا کر یہ مسئلہ آئے گا. اگر سنت میں شک ہو جائے کہ مثال کے طور پہ آپ تین مرتبہ پڑھا ہوں تسبیح رکوع میں, تین مرتبہ پڑھا ہوں یا پانچ مرتبہ پڑھا ہوں, کوئی اعتبار نہیں, چاہے تین مرتبہ پڑھے ہوں یا پانچ مرتبہ پڑھے ہوں, نماز تو آپ کی ہو گئی, اس لیے اس کی طرف دھیان نہیں دینا ہے آپ کو. دھیان دینا ہے اگر واجبات چھوٹ جائیں یا پھر کوئی فرائض چھوٹ جائیں, تو ان میں دھیان دینا ہے. رکعت میں شک ہو جائے, تین پڑھے ہیں یا چار پڑھے ہیں, سوچنے لگ گئے کیا کروں گا, اب یاد نہیں آ رہا ہے کتنی رکعت پڑھا ہوں, دو سجدے کیا ہوں یا ایک سجدہ کیا ہوں, یاد نہیں آ رہا ہے, اب اس کے لیے یہ مسئلہ ہے. مسئلہ یہ ہے اگر پہلی مرتبہ شک ہو پوری زندگی میں, پہلی مرتبہ, یا پھر کبھی کبھی شک ہوتا ہے, کبھی کبھی, بہت نماز پڑھتے ہیں, روزانہ نماز پڑھتے ہیں, لیکن 25-30 دن میں, دو مہینے میں, چار مہینے میں کبھی شک ہوتا ہے, کبھی کبھی 10 دن میں, 15 دن میں شک ہوتا ہے, آپ کی شک ہونے کی عادت نہیں ہے, اب جا کر یہ حکم ہے. یعنی مسئلہ سمجھیے بہت باریک ہے, کبھی زندگی میں ایک مرتبہ پہلی بار شک ہو یا کبھی کبھی شک ہوتا ہے, ہمیشہ نہیں, اکثر نہیں, شک کی عادت نہیں ہے, تو اب اس صورت میں یہ مسئلہ ہے کہ نماز وہیں سے ختم کریں گے, از سر نو, یعنی دوبارہ نماز شروع کریں گے, نماز توڑ کے پھر سے شروع سے نماز پڑھنا شروع کریں گے. یہ جو ہے پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ, اگر آپ کی عادت ہے, شک اکثر ہوتا رہتا ہے آپ کو کہ کتنی رکعت پڑھا, دو رکعت پڑھا, چار رکعت پڑھا, اکثر عادت ہے, ہوتی رہتی ہے, یہ معاملہ آپ کے ساتھ پیش آتا رہتا ہے اکثر و بیشتر, تو اب اس کے لیے حکم یہ ہے کہ سب سے پہلے غالب گمان پر غور فکر کریں گے کہ واقعتاً کتنی رکعت ہوئی, دو رکعت یا تین رکعت. جدھر دل کا رجحان زیادہ ہو جائے, دل یہ کہے کہ نہیں لگتا ہے تین رکعت ہو گیا ہے, تین رکعت پڑھ چکا ہوں, تین رکعت ہو چکی ہے میری, یعنی رجحان زیادہ جدھر ہو جائے, غالب گمان جدھر ہو جائے, آپ اسی پہ عمل کر لیجئے. اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ تین رکعت ہو چکی ہے میری, ٹھیک ہے تین رکعت ہو چکی ہے, دو رکعت کی بھی شک ہو رہی ہے, لیکن آپ کا دل کہہ رہا ہے نہیں تین رکعت تو میں پڑھ چکا ہوں, لگ رہا ہے مجھے زیادہ ادھر ہی رجحان ہے, زیادہ دماغ ادھر ہی جا رہا ہے, اسی پہ ہی عمل کر لیجئے, وہی مانا جائے گا. یہ جو ہے دوسرا تھا. تیسرا مسئلہ, اگر کسی طرف رجحان نہ ہو, درمیانہ ہو جائے, مثال کے طور پہ سوچ رہے ہیں نہیں لگتا ہے تین رکعت, پھر سوچ رہے ہیں لگتا ہے دو رکعت, اب کدھر بھی ایک بھی طرف غالب گمان نہیں ہو رہا ہے, غالب زن ایک طرف نہیں جا رہا ہے, کسی طرف زیادہ جو ہے رجحان نہیں ہے, اب کیا کریں گے؟ اب اس صورت میں یقین پر عمل کریں گے. یقین پر, یقین پر کیسے, وہ ذرا تفصیل ہے, سمجھیے یہ بہت باریک ہے, اس کو سمجھنا پڑے گا آپ کو, نہیں سمجھ پائیں گے تو پھر کتابوں کو دیکھ کر آپ بہت مشکل سے سمجھیں گے, نہیں سمجھ پائیں گے, اسی لیے اس کو سمجھیے, بہت ضروری ہے یہ. غالب گمان پر تو عمل ہو گیا اس وقت, اب جو عمل کریں گے تیسری صورت میں یقین پر عمل کریں گے. یقین پر کیسے, دو رکعت یا تین رکعت پہ شک ہو رہی ہے آپ کو, اب یقین تو دو رکعت ہے ہی, دو رکعت تو ادا کر ہی لیا ہوں میں, اب یقین پہ عمل کریں گے, دو رکعت مانیں گے کہ نہیں دو ہی رکعت پڑھا ہوں, کب کس صورت میں, سمجھیے گا بہت پوائنٹ, بہت باریک ہے, کب, جب آپ کو کسی طرح بھی رجحان نہ ہو, بیچے بیچ میں رک جائیں آپ, نہ غالب گمان کدھر جا رہا ہے, ادھر بھی نہیں جا رہا ہے, ادھر بھی نہیں جا رہا ہے, تب جا کر یہ صورت ہے. تو اب یقین پر عمل کریں گے, یقین دو رکعت ہے, تین رکعت یا چار رکعت میں شک ہو جائے, اب تین رکعت جو ہے یقینی طور پہ پڑھے ہیں تو اب تین رکعت پہ عمل کریں گے. اب وہ ایسے کریں گے, جب دو رکعت یا تین رکعت پہ جو ہے شک ہو جائے تو ہر رکعت پہ بیٹھیں گے, بیٹھ کر اتحیات پڑھیں گے پھر کھڑے ہوں گے, اور جو زیادہ ہے مثال کے طور پہ, میں سمجھانا چاہتا ہوں مکمل تفصیل سے, سمجھیے گا, چاہے لمبی ویڈیو ہو جائے
लेकिन समझाना मेरा काम है, मैं समझाऊंगा, मुकम्मल समझाऊंगा, ताकि आपको समझाना है मुझे, चाहे लंबी वीडियो हो जाए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब देखिए मिसाल के तौर पे दो रकात या तीन रकात पे आपको शक पैदा हो गया, अब ये माना जाएगा कि दो रकात हुआ है, दो रकात पे आप यकीनी है लिहाजा दो रकात समझेंगे। अब जो दो रकात पढ़ेंगे हर रकात में बैठकर अत्तहियात पढ़ेंगे, फिर खड़े होंगे, फिर आखिर में सजदे सहबी करेंगे, इस सूरत में आखिर में सजदे सहबी करना पड़ेगा। ऐसे ही अगर सजदे में शक हो जाए, दो सजदा किए हैं या तीन सजदा, अब ये समझेंगे कि जो है दो सजदा हुआ है, तीन नहीं दो सजदा हुआ है या एक सजदा, तीन सजदा तो होता नहीं है, तो अब इस सूरत में क्या करेंगे, एक ही मानेंगे एक सजदा किया हूं, अब उसके बाद एक और सजदा करेंगे, फिर उसके बाद आखिर में सजदे सहबी करेंगे। मसला समझिए, ये मुकम्मल तफसील हैं, कितनी सारी किताबों को सामने रखेंगे तब ये मसला निकलेगा आपका। बहर कैफ, न समझ पाएं पूछें मुझसे, कमेंट्स में पूछें, नंबर वगैरह सब मौजूद है, पूछें या बार बार सुने, इंशाल्लाह समझ जाएंगे, न समझ पाएं फिर समझने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम तमाम को समझने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। MARB दीनी मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को जरूर दबाएं, ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और हमारी हर वीडियो आप अपने चैनल में डाल सकते हैं। मीज हमारे साथ व्हाट्सएप पर जुड़ने के लिए आप अपना नाम और मुकम्मल एड्रेस के साथ एड लिखकर मेरे व्हाट्सएप नंबर 8908939343 को मैसेज करें।